أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ایک مرتبہ اور بلند در صلاۃ، اللہم صل علی محمد وآل محمد. قرآن حکیم کے سورہ مبارکہ احزاب کی یہ آیتیں بجائے خود بے حد فکر انگیز ہیں، اور اپنے پورے سیاق و سباق کے ساتھ بھی فکر انگیز تر ہیں، کیونکہ اسی سلسلے آیات میں اسی کے فوراً بعد وہ آیت کریمہ آتی ہے جس نے دنیا کے پورے ادب میں، دنیا بھر کی شاعری میں عظمت انسانی کے اعتبار سے ایک خاص جہد کا اضافہ کیا ہے، اور وہ آیہ امانت ہے جس میں کہا گیا ہے کہ اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانِ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. یہ جو آیہ امانت مشہور ہے، یہ آیت اسی سلسلے میں، یہ سورہ مبارک احزاب کا تتمہ اور گویا مقطع سورہ احزاب. سورہ احزاب کی اس خصوصیت کی طرف میں نے گزارش کی تھی کہ یہ سورہ مبارکہ اگر تلاوت فرمائیں تو آپ اس اوج مخاطبت پہ پہنچ جاتے ہیں کہ جہاں خطاب الہی ایک طرف نبی سے ہے، دوسری طرف مومن سے ہے. ایک مرتبہ ارشاد ہوتا ہے یا ایھا النبی، پھر ارشاد ہوتا ہے یا ایھا الذین آمنوا، یا ایھا النبی یا ایھا الذین آمنوا، یا ایھا النبی یا ایھا الذین آمنوا. عجب اوج مخاطبت ہے، عجب مقام گفتگو ہے سورہ مبارکہ احزاب. اور سب سے بڑھ کر بات سے بات نکلتی چلی جاتی ہے، اس لیے گفتگو میں بہت سی باتیں پیش نظر ہوتی ہیں لیکن پھر وہ رہ جاتی ہیں. وہ سلسلہ آیات جس کی طرف کل
اشارہ ہوا اس سے قبل کی آیتوں میں ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اے ایمان لانے والوں ذکر کرو اللہ کا، ذکر کثیر، وسبحوه بکرۃ واصیلا، اور صبح و شام اس کی تسبیح کرو، اس کی پاکی بیان کرو. کبھی پاکی لفظوں سے بیان کی جاتی ہے، کبھی پاکی کردار سے بیان کی جاتی ہے. یعنی دیکھو تم اپنے صبح و شام ایسے بسر کرو کہ تمہیں دیکھ کر لوگ سمجھیں کہ یہ جب اتنے پاکیزہ ہیں تو ان کا رب کیسا پاکیزہ. جس طرح ذکر ذکر عملی ہے، اسی طرح تسبیح تسبیح ہے عملی ہے. قرآن مجید میں حق سبحانہ و تعالیٰ کی ایک صفت یہ ہے کہ وہ جب وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی نہیں فرماتا، مقرر. حق سبحانہ و تعالیٰ نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے. تو جب اس کا کلمہ پڑھنے والا ہو تو اسے بھی اپنی زندگی میں تسبیح بیان کرنے کا اسلوب کیا ہوگا؟ ایک ہے زبان سے کہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ہمارا رب وہ ہے کہ جو وعدہ خلافی نہیں کرتا. ایک یہ ہے کہ ہم جب کسی سے وعدہ کریں تو کبھی وعدہ خلافی نہ کریں، اور اگر حالات ایسے ہوں شرائط ایسے ہوں کوئی وعدہ خلافی کرنے پر مجبور کرے تو دہائی دیں کہ ہم کیسے وعدہ خلافی کر سکتے ہیں جبکہ ہمارا رب وہ ہے کہ جو وعدہ خلافی نہیں کرتا. یہ تسبیح عملی، یہ تسبیح عملی. جیسے کل میں نے گزارش کی تھی ذکر عملی کیا ہے؟ یاد حق، ایسی یاد ہو کہ جو مومن کے اور گناہ کے درمیان حائل ہو جائے. یہ یاد حق، یہ یاد حق. اسی طرح یہ تسبیح عملی. اب اس کے بعد جو آیت ہے وہ غضب کی آیت ہے، مگر ابھی قبل اس کے کہ اس آیت کی طرف بڑھوں، کل جو سلسلہ تھا اسے کچھ آگے بڑھاؤں. یہ تو یاد ہوگا نا کہ ذکر کثیر کیا ہے، اور آپ سب نے وعدہ کیا تھا کہ اس ذکر کثیر کو اپنے ورد میں شامل کریں گے انشاءاللہ. میں نے گزارش کی تھی ذکر کثیر کے دو مصادیق بہت بارز ہیں، بلند ترین نمایاں ترین دو مصادیق ہیں. ایک ہے وہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ ذکر کثیر کا ایک مصداق ہے، تسبیحات اربعہ. ایک ذکر کثیر کا مصداق تسبیح حضرت زہرا سلام اللہ علیہ. تسبیح زہرا، دیکھیے ایک ظاہری مماثلت تو یہ ہے کہ آپ اجزاء کی شناخت کر چکے. اس ذکر کثیر میں، اس تسبیحات اربعہ میں چار جز ہیں، ایک ہے سبحان اللہ، ایک ہے الحمد للہ، ایک ہے لا الہ الا اللہ، ایک ہے اللہ اکبر. یہاں ہر جز ایک مرتبہ آیا ہے. تسبیح زہرا سلام اللہ علیہ میں بعین ہی یہی اجزاء ہیں، اور یہ تسبیح زہرا سلام اللہ علیہ کا مسئلہ مسلکی نہیں ہے، یہ تمام مسلمانوں کی مشترکہ نورانی اور روحانی میراث ہے. تمام مسلمانوں کی
مشترکہ روحانی میراث ہے. ہر کتاب میں یہ روایت موجود ہے، ہر مسلک میں یہ تاکید موجود ہے کہ نماز واجب کے بعد، نماز فریضہ کے بعد، پنج وقتہ نماز کے بعد ایک مرتبہ تسبیح ہے بی بی زہرا سلام اللہ علیہ پڑھی جائے، اور اس سے غافل نہ ہوئیے گا. ایک فضیلت صرف عرض کر دیتا ہوں اس کی، لیکن پہلے غور فرمائیے اس جز پر کہ سبحان اللہ وہاں ایک بار ہے، اس میں 33 بار. وہاں الحمدللہ ایک مرتبہ ہے، یہاں 33 بار. وہاں اللہ اکبر ایک مرتبہ ہے، یہاں 34 بار. اور آخر میں یہ تاکید کی گئی ہے کہ جب آپ 34 مرتبہ اللہ اکبر، 33 مرتبہ الحمدللہ، 33 مرتبہ سبحان اللہ کہہ لیں، تو آخر میں ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ کہیں. اور کہا گیا ہے کہ جو شخص نماز واجب ختم کرتے ہی فوراً تسبیح بی بی زہرا کی تلاوت اس طرح کرے کہ اس نے پہلو بھی نہ بدلا ہو، یعنی جیسے ہی کہا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کہہ کے نماز ختم کی، اس کے بعد افضل ترین جو تعقیبات ہیں اس میں 3 بار اللہ اکبر کہیں. یہ جزء تعقیب ہے. اور 3 بار صلوات، اللہم صل علی محمد و آل محمد، اس کے بعد پہلو نہ بدلے تسبیح شروع کر دیں. تسبیح تتمہ نماز ہے، تسبیح گویا تکملہ نماز ہے. اگر نماز میں سہواً کچھ غفلت ہو گئی، کوئی جز ایسا ادا ہوا کہ جو غفلت کی کیفیت میں تھا، کوئی معنوی اعتبار سے کمی رہ گئی، تو یہ ذکر کثیر، اس کمی کی تلافی کرے گا. اور جو شخص تسبیح پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ کہے، پروردگار اپنے لطف و کرم سے اس کو اس طرح معاف فرمائے گا، اس کے تمام گناہ بخش دے گا جیسے وہ اپنے ماں کے پیٹ سے متولد ہوا. کیا شان کرم ہے، کیا مغفرت کی شان ہے. یہ روایت معصوم سے ہے، اس طرح پروردگار معاف فرماتا ہے، اس طرح پروردگار ماں. جس بی بی سے منسوب تسبیح کی یہ کرامت ہو، اس بی بی کا مرتبہ کیا ہوگا. صلوات پڑھ دیجئے محمد. تسبیح بھی ترک نہ ہو، کتنی سرخ جلدی ہو، کتنی ہی شتابی ہو، یہ تسبیح ترک نہ ہو. نماز کے بعد یہ تسبیح، یہ ذکر کثیر ہے، یہ ذکر کثیر ہے. اور اس تسبیح کے ضمن میں بہت سی باتیں گزارش کرنے کی ہیں، مگر بہرحال چونکہ پیش نظر بہت سے مطالب ہیں، اس لیے بات کو آگے بڑھاتا ہوں. اتنی بات کافی ہے جو میں نے اشارہ کیا، آپ حضرات اس پر غور فرمائیں گے کہ وہاں ہر جز ایک مرتبہ ہے، یہاں ہر جز مقرر ہے، کوئی 34 مرتبہ، کوئی 33 مرتبہ ہے. اور کلمہ طیبہ، کلمہ مبارک ہے لا الہ الا اللہ، صرف ایک مرتبہ ہے. تکبیر الہی اور تحمید الہی اور تسبیح الہی کے بعد اگر وحدت منکشف ہو، اور اب کچھ عرض نہیں کروں گا اس کے آگے، صرف جو لوگ اہل ذوق ہیں، ارباب ذوق ہیں، اہل سیر و سلوک ہیں، اہل معنی ہیں، اہل معرفت ہیں،
جن تک میراث علوم باطنیہ پہنچی ہے، جو علم جفر و علم اعداد سے واقف ہیں، جو باطن قرآن سے واقف ہیں صحیح روایتوں کے ساتھ، صحیح سرچشموں کے ساتھ، وہ اس بات پر غور کریں گے کہ آخر یہ ترتیب اس طرح ہے کیوں، اس عدد میں کیا راز ہے کہ سبحان اللہ 33 مرتبہ ہے، اس عدد میں کیا راز ہے کہ الحمدللہ 33 مرتبہ ہے، اس عدد میں کیا راز ہے کہ اللہ اکبر 34 مرتبہ ہے، یہ سوال قائم کر کے چھوڑ کے جا رہا ہوں تاکہ جستجو بیدار رہے، جستجو بیدار رہے۔ بس ایک چیز اب کلی عرض کر دوں، تحمید یعنی حمد، ثنا، تعریف، ستائش، تحمید وہاں ہوتی ہے جہاں اوصاف پائے جائیں، کسی وصف وجودی کی تعریف کو کہتے ہیں حمد، تعریف جو صفت پائی جائے۔ مثلاً آپ کسی کے بارے میں کہتے ہیں یہ عالم ہے، تو ایک صفت کا اثبات کر رہے ہیں آپ، یہ صفت ان میں پائی جاتی ہے، عالم ہے، ان کی ذات میں ایک صفت ہے علم، آپ اس کی تعریف کر رہے ہیں۔ کسی کے لیے کہتے ہیں شجاع ہیں، تو ایک صفت کی آپ تعریف کر رہے ہیں، اثبات کر رہے ہیں کہ یہ شجاع ہیں۔ تو یہ جب آپ کہیں گے یہ عالم ہیں، یہ عارف ہیں، یہ شجاع ہیں، یہ حلیم ہیں، یہ صبور ہیں، یہ سخی ہیں، یہ جواد ہیں، جتنی صفتیں پائی جاتی ہیں اس کا جب تذکرہ کریں گے، ستائش کریں گے، تو اسے کہیں گے حمد۔ اور اگر کسی سے برائیوں کو کی نفی کریں کہ دیکھیے صاحب یہ سب کچھ ہو سکتے ہیں مگر بخیل نہیں ہے، یہ سب کچھ ہو سکتے ہیں مگر بزدل نہیں ہے، یہ سب کچھ ہو سکتے ہیں مگر جاہل نہیں ہے، یہ جب نہیں ہے کہ فہرست شروع ہوئی، اسی کا نام ہے تنزیہ، اس کا نام ہے تنزیہ۔ جب صفتوں کی نفی ہو، نقائص کی نفی ہو، تو وہ ہے تنزیہ یا تسبیح، اور جب پائی جانے والی صفتوں کا اثبات ہو تو وہ ہے تحمید، وہ ہے حمد، وہ ہے ثنا، البتہ اپنے عام معنی میں ثنا دونوں کو شامل ہے، لیکن حمد۔ پروردگار عالم کے صفات علم کلام میں، علم کلام میں، علم کلام کی حد یہ ہے کہ علم کلام میں صفات ثبوتیہ 7 ہیں، صفات سلبیہ 7 ہیں، لیکن علم عرفان میں صفات ثبوتیہ کی فہرست 33 تک پہنچتی ہے۔ علم عرفان میں صفات سلبیہ کی فہرست 33 تک پہنچتی ہے، اس لیے 33 بار الحمدللہ اور 33 بار سبحان اللہ گویا اس کے تمام صفات ثبوتیہ کی ثنا ہے، تمام صفات سلبیہ کی تنزیہ ہے۔ اور جب انسان نے پہلے کہا اللہ اکبر، تو بعد کی تحمید و تسبیح اس اللہ اکبر کی دلیل ہے، اور اس دعویٰ و دلیل کے بعد جب اعتراف کرے گا لا الہ الا اللہ، تو یہ کمال توحید ہے۔ صلوات پڑھتے محمد و آل لفظوں کا دہرانا نہیں ہے، جب تکبیر سے بات شروع ہوتی ہے اور لا الہ الا اللہ تک پہنچتی ہے، تو ایک پورا سیر و سفر سلوکی اور عرفانی طے ہو جاتا ہے۔ بندہ صحن حرم سے مقام قاب قوسین و ادنا تک پہنچ جاتا ہے۔ صلوات پڑھنے محمد و آل محمد۔ آخر سبب کیا ہے، راز کیا ہے، یہ ترکیب کیا ہے،
یہ تعداد کا حاصل کیا ہے؟ اللہ اکبر 34 مرتبہ دعویٰ ہے، اللہ بڑا ہے، دعویٰ ہے، اللہ بڑا ہے، دعویٰ ہی تو ہے، دلیل 33 مرتبہ الحمدللہ، اور دلیل 33 مرتبہ سبحان اللہ۔ جب دعویٰ و دلیل مکمل ہو جائے تو کس یقین سے انسان کہے گا لا الہ الا اللہ۔ صلوات پڑھ دیجئے محمد والے۔ یہ ہے تسبیح، یہ ابھی تسبیح کی شرح تھوڑی ہوئی، کم سے کم 100 مجلسیں ہوں تو تسبیح کی معمولی سی شرح ہوگی۔ 34 بار تکبیر کے لیے 34 مجلسیں ہوں، 33 بار الحمدللہ کی تشریح کے لیے 33 مجلسیں ہوں، 33 بار سبحان اللہ کی تشریح کے لیے 33 مجلسیں ہوں، تب تسبیح زہرا کی تشریح ہوگی۔ صلوات پڑھ دیجئے محمد۔ یہ ہے ذکر کثیر کا دوسرا مصداق۔ ذکر کثیر کا پہلا مصداق ہے تسبیحات اربعہ، جز دونوں کے ایک ہیں، وہاں 4 جز کا نسخہ ہے، یہاں بھی وہی 4 جز کا نسخہ ہے، لیکن اسٹرینتھ بڑھ گئی ہے، پوٹینسی بڑھ گئی ہے، عامیانہ تعبیر۔ یہ ہے ذکر کثیر، یہ دونوں ذکر کثیر بھولیے گا نہیں اور اس کی پابندی کیجئے گا تو انشاءاللہ اس آیت کی اور بہت سی آیتوں کی تعمیل ہو جائے گی، حکم الہی کی تعمیل ہو جائے گی۔ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوہ بکرۃ واصیلا۔ جب اس طرح ذکر کرو گے، اس طرح تسبیح کرو گے اس معرفت و سرشاری کے ساتھ، تو حق سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت کا تقاضا کیا ہوگا؟ وہ تقاضا اب سامنے آ رہا ہے، اور دراصل تقاضے کے طور پہ سامنے نہیں آ رہا ہے، دلیل حکم تسبیح کے لیے سامنے آ رہی ہے یہ بات۔ آخر ہم نے کیوں کہا، ہم نے کیوں کہا کہ ہمارا ذکر کرو، ہم نے کیوں کہا ہماری تسبیح کرو؟ اس لیے کہ هو الذی یصلی علیکم وملائکته لیخرجکم من الظلمات الی النور۔ اس لیے کہ وہی وہ پروردگار ہے جو تم پر رحمتیں نازل کرتا ہے اور اس کے ملائکہ تم پر رحمتیں نازل کرتے ہیں تاکہ تمہیں ظلمتوں سے نور تک لے جائیں۔ دیکھا تسلسل، هو الذی، وہی ہے، وہی ہے، هو الذی یصلی علیکم، جو تم پر رحمتیں نازل فرماتا ہے، یصلی علیکم، رحمتیں نازل فرماتا ہے، وملائکتہ، اور اس کے ملائکہ رحمتیں نازل فرماتے ہیں، کس لیے؟ لیخرجکم من الظلمات الی النور، تاکہ تمہیں ظلمتوں سے نور کی طرف لے جائیں۔ ایک جملہ یہیں غور طلب تو بہت سی باتیں ہیں، مگر سب سے بڑی غور طلب بات یہ کہ ظلمات جمع استعمال کیا، نور واحد۔ میں کچھ کہہ رہا ہوں، آیت ہے قرآن کی، لیخرجکم، تاکہ تمہیں نکالیں کہاں سے؟ من الظلمات، ظلمات جمع ہے، الی النور، نور کی طرف۔ ظلمتوں میں کثرت ہے، نور میں کوئی کثرت نہیں ہے۔ نور کی شان ہی وحدت ہے، چاہے نور صمدی ہو اس میں بھی وحدت ہے، چاہے نور محمدی ہو وحدت کی
کی شان کچھ اور ہے، نور محمدی کی وحدت کی شان کچھ اور ہے۔ وہ واحد ہے، احد ہے، فرد ہے، صمد ہے، وتر ہے، اس میں کہیں کثرت کا شائبہ نہیں ہے۔ یہاں نور محمدی میں کوئی مصطفیٰ ہے، کوئی مرتضیٰ ہے، کوئی مصطفیٰ ہے، کوئی زہرا ہے، نام 14 ہے مگر شان سب کی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جمع کے مقابلے میں جمع کیوں نہیں استعمال کیا؟ جمع کے مقابلے میں جمع استعمال کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ کوئی کثرت پہ غرور نہ کرے، اسے وحدت شکست دے سکتی ہے۔ پہلے آیت الکرسی، اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، وہاں بھی ظلمات جمع ہے نور واحد، یہاں بھی ظلمات جمع ہے نور واحد۔ توجہ ہے، رب کی ربوبیت کی شان ہی یہی ہے، اللہ کی ولایت و سرپرستی کی شان یہ ہے کہ وہ بندوں کو ظلمتوں سے نور کی طرف لے جاتا ہے۔ ظلمتوں سے نور کی طرف لے جاتا ہے۔ بات کہاں سے کہاں پہنچ گئی، اللہ اکبر۔ کس میں سکت ہے کہ اس نور کا بیان کر سکے؟ مگر یہاں ٹھہر کر دو، ایک مقامات کی طرف اور اشارہ کر دوں۔ سورہ احزاب کا تقاضا بھی یہ ہے اور اس آیت کا تقاضا بھی یہ ہے۔ آپ غور فرمائیے، سورہ احزاب کے متعلق میں نے عرض کیا تھا نا کہ جو آیت میں پڑھ رہا ہوں روز، اور ابھی باقاعدہ اس کی تفسیر گویا شروع نہیں ہوئی اور گفتگو مقدمات اور تمہید کے مراحل میں ہے، اور انشاءاللہ یہ گفتگو بدر حیدر صاحب کے محبت کا تیبر جاری رہے گی۔ آیت ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا۔ ابھی اس پر تو گفتگو ہی آگے نہیں بڑھی، صرف میں نے ایک حوالہ دیا تھا کہ یہاں حق سبحانہ وتعالی نے مومنین کو خطاب فرمایا ہے، کہا ہے کہ اے ایمان لانے والوں، تقوی اختیار کرو، یعنی اللہ کا لحاظ کرو۔ یہ ترجمہ محفوظ ہے، اللہ کا لحاظ کرو۔ یہ جملہ آج کہہ دوں، پھر اس کی تشریح آئے گی۔ اگر علماء تشریح فرمائیں، جناب علامہ منظور آبدی صاحب تشریح فرمائیں، مرجع تقلید کے برادر بزرگ ہیں، پروردگار ان کا سایہ بھی برقرار رکھے، حضرت آیت اللہ العظمیٰ بشیر نجفی صاحب کا اور تمام مراجع کرام کا سایہ ہمارے سروں پہ برقرار رکھے، اور ولی فقیہ حضرت آیت اللہ خامنہ کا سایہ بھی ہم پر برقرار رکھے۔ اگر علمی مسئلہ ہے اور بالکل طالب علمانہ انداز سے ہے، اگر کسی چیپٹر، کسی فصل، کسی باب یا کسی کتاب کا خلاصہ لکھنے کے لیے طالب علم سے کہا جائے کہ تم
اس باب کا یا اس کتاب کا ایک لفظ میں خلاصہ بتاؤ. تو کڑی آزمائش ہوگی نا. اور اگر کوئی یہ کہہ دے کہ قرآن مجید کا خلاصہ ایک لفظ میں کرو، کتنی بڑی آزمائش ہے، کتنی بڑی آزمائش ہے. دس سے ادب جوڑ کے یہ نقطہ عرض کر رہا ہوں، علمی نقطہ ہے، تفسیری نقطہ ہے، اور تعبیر کی بات ابھی درمیان میں نہیں ہے، ظاہری تفسیر کی بات درمیان میں ہے. قرآن مجید کا عملی نقطہ نظر سے اور اخلاقی نقطہ نظر سے اگر ایک لفظ میں اس کے میسج کا، اس کے پیغام عملی کا خلاصہ بتانا ہو تو صرف ایک لفظ ہے. قرآن کا خلاصہ کیا ہے؟ تقویٰ. قرآن کا پیغام کیا ہے؟ تقویٰ. قرآن ہدایت ہے کس کے لیے؟ تقین کے لیے. شروع سے آخر تک قرآن پڑھیے گا جا کے. آج قرآن مجید شروع سے آخر تک پڑھیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدن للمتقین. قرآن کوئی شک و شبہ نہیں ہے، یہ ہدایت ہے متقین کے لیے. بار بار قرآن مجید میں حکم آیا ہے تقوی اختیار کرو، تقوی اختیار کرو، تقوی اختیار کرو. یعنی حقیقتاً عملی نقطۂ نظر سے، پیغام عملی کے اعتبار سے خلاصہ قرآن ایک لفظ میں بتانا ہو تو تقوی ہے. میں سمجھتا ہوں آپ سے اگر کوئی پوچھے یہی سوال، یہی سوال کرے کوئی آپ سے اور آپ اسے یہ جواب دیں تو چیلنج کرنے کا کسی کو موقع نہیں ملے گا. لیکن میں نے ایک شرط لگائی ہے حیثیت سے، عملی پیغام کی حیثیت سے قرآن کا خلاصہ ایک لفظ میں ہوتا ہے تقویٰ. دوسری حیثیتوں سے بدل جائے گا، دوسری حیثیتوں سے بدل جائے گا. ذرا فکری منزل آ گئی، ذرا مشکل منزل آ گئی. عملی پیغام کی حیثیت سے ہمیں اور آپ کو جس معیار عمل پہ دیکھنا چاہتا ہے قرآن، کردار کی جس منزل پہ دیکھنا چاہتا ہے قرآن، وہ کون سی منزل ہے؟ تقویٰ. ایک لفظ میں خلاصہ ہے پورے قرآن کا تقویٰ. سب کچھ سکھایا گیا تمہیں کس لیے؟ اللہ سے تعارف کرایا گیا کس لیے؟ نبی کو بھیجا گیا کس لیے؟ امام مقرر کیے گئے کس لیے؟ ولایت کا نظام مقرر کیا گیا کس لیے؟ تاکہ اے انسان تو اہل تقویٰ ہو جائے. اہل تقویٰ یعنی کیا؟ یعنی زندگی میں اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے کھاتے پیتے ہنستے بولتے اللہ کا لحاظ برقرار رہے. بالکل ایسے ہی، بالکل ایسے ہی. مثال یاد رکھیے گا، جیسے گھر میں، خاندان میں کوئی شریف خاندان ہو، عزیز القدر خاندان ہو، خاندانی گھرانہ ہو کوئی، اس میں ایک بزرگ خاندان موجود ہے، دادا بزرگوار تشریف فرما ہیں، جد امجد موجود ہیں، بیٹا ہے یا کئی بیٹے ہیں، بیٹیاں ہیں، بہویں ہیں، داماد ہیں، پوتے ہیں، پوتیاں ہیں، بچے ہیں، نواسے ہیں، نواسیاں ہیں، ایک بھرا پورا ہستا کھیلتا خاندان ہے. اس میں کسی کو کسی چیز پر پابندی نہیں ہوگی. بچہ بچپنے کی حرکتیں کرے گا، جوان جوانی کے تقاضے پورے کرے گا، بوڑھے اپنا کام کریں گے، لیکن یہ گھرانہ مہذب صرف تب کہلائے گا جب سب کچھ ہو مگر اس بزرگوار کا لحاظ برقرار رہے.
का बच्चा है ना, तो जैसे ही जद्द अमजद को देखेगा उनका लिहाज करेगा। बच्चा बेतहाशा दौड़ता हुआ आएगा, खेलता हुआ आएगा, चीखता हुआ आएगा, पुकारता हुआ आएगा, जैसे ही नजर पड़ेगी जद्दे बुजुर्गवार पे ठिठक जाएगा। हम उसकी इस ठिठक से समझ जाएंगे मुहज्जब घराने का बच्चा है। इसे लिहाज सिखाया गया है। बहुओं ने, बेटियों ने बच्चों की तरबियत ऐसी की है, आगोश तरबियत में बुजुर्गों का लिहाज सिखा दिया है। तवज्जो है जवान, अपनी जवानी के तकाजे पूरे करेंगे, आपस में बैठेंगे, हंसेंगे, बोलेंगे, लेकिन ये लिहाज रहेगा कि घर की चार दीवारी में तहखा इतना बुलंद ना हो जाए कि उस बुजुर्गवार की हुरमत जाया हो जाए। यानी बुजुर्गवार का लिहाज रहेगा। तवज्जो है, ये कोई बहुत मुश्किल और बोझल मिसाल तो नहीं है। अगर ये मिसाल तहजीबी घराने की पेशे नजर रहे तो बस सोचो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने तुम्हारे लिए कोई लज्जत जिंदगी हराम करार नहीं दी है। जो चाहो जिंदगी में लज्जतें हासिल करो, बस अल्लाह का लिहाज बरकरार। तबीयत साथ नहीं दे रही है, इसलिए दो एक मिसालें अर्ज करो। इतनी तमहीद काफी है। अल्लाह का लिहाज किसे कहते हैं? लिहाज मैंने कहा ना, लिहाज मासूम जिंदगियों से लिहाज कैसे साबित हो? अल्लाह का लिहाज जंग का मैदान है, गुस्से की कैफियत है। जो है जहन पहुंच गया, खुदा आपकी फिरासतों को में और बरकत अता फरमाए। क्या नूरानी फिरासतें हैं ये! अक्लो फिरासत फजाए मजलिस की अता है। ये फिरासत, ये नूर फिरासत, नूर अक्ल मोमिन, नूर अक्ल मोमिन, ये फजाए मजलिस में परवान चढ़ता है ये नूर। किस जंग की तरफ इशारा किया मैंने? जंगे अहजाब। सूरा कौन सा है? सूरह अहजाब। जंगे अहजाब है, जंगे खंदक भी इसी को कहते हैं ना। जंगे अहजाब है, खंदक खोदी गई है मदीने की हिफाजत के लिए, मुसलमानों की हिफाजत के लिए मेहनत की गई है, पेट पे पत्थर बांध बांध के खंदक खोदी गई है। खंदक खोदते खोदते बाद हजरात को गश आ गया, सब कुछ हुआ, उसके बावजूद खंदक एक जगह से ऐसी तंग थी, ये नहीं मालूम कि किसने तंग छोड़ी थी। इतनी हिकमत और तदबीर से
سے اسے تنگ مل گیا راستہ، کسی نے تو چھوڑ دی ہوگی نا، دانستہ نہ دانستہ جو کچھ بھی ہو، یہ تو اس کا معاملہ ہے اور حق کا معاملہ ہے۔ ایک جگہ تنگ تھی، دشمن خندق پار کر کے آ گیا، اور آنے کے بعد اس نے رجس خانی شروع کی، اور رجس خانی کا اثر کیا ہوا؟ شمع رسالت کے پروانے پرواز بھول گئے۔ طواف کرنا بھول گئے، تاریخ کا قطرہ ہے، ایسے سر جھکائے بیٹھے تھے جیسے ان کے سروں پہ طائر بیٹھے ہوں۔ ہمارا فقرہ نہیں ہے، ہم کہیں تو گناہگار، مورخ لکھ گئے ایسے بیٹھے تھے جیسے سروں پہ طائر بیٹھے ہوں۔ یہ کسی خطیب کا جملہ نہیں ہے، کسی شاعر خطیب نے یوں ہی نہیں کہہ دیا ہے، تاریخ میں یہ فقرہ موجود ہے۔ ایسے بیٹھے تھے جیسے سروں پہ طائر بیٹھے ہوئے ہوں کہ ذرا جنبش ہوئی اور وہ طائر اڑ جائے گا۔ وہ اس لیے طائر سروں پہ بیٹھ گئے تھے تاکہ ان کا طائر جاں پرواز نہ کر جائے۔ رجس خانی کرنے کے بعد گستاخی اور بڑھتی ہے، جرات اور بڑھتی ہے، آتا ہے اور اپنا نیزہ خیمے میں نصب کرتا ہے۔ جسارت، ایسی جسارت، ایسے جملے کہ کوئی اور نہیں، رحمت عالم، خلق عظیم، انک لعلی خلق عظیم کی سند رکھنے والا خاتم النبیین، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین کی سند رکھنے والا امام المرسلین۔ وہ غیظ و غضب کی کیفیت میں کہتا ہے کہ کون ہے جو اس کتے کے مقابلے میں، کتے کے مقابلے پہ جائے۔ مورخین آنے والے کی بہادری کی تعریف کرتے ہیں، اگر واقعی وہ بہادر ہوتا تو پیغمبر عادل ہے، غیظ و غضب میں بھی خلاف عادل گفتگو نہیں کرتا۔ پیغمبر کہتے کون ہے جو اس شیر کے مقابلے پہ جائے۔ Bye.
کہتے حضور سرور کائنات امام المرسلین خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں خطبہ ارشاد فرماتے تھے اور لوگ مسجد سے نکلتے وقت جیسے ہی خطبہ ختم ہوتا تھا نکلتے وقت کہتے تھے ایک دوسرے سے یہ کیا کہہ رہے ہیں جب مسجد میں امن و عافیت کے ماحول میں سنائی نہ دیتا ہو یا سمجھ میں نہ آتا ہو تو جنگ کے ماحول میں جہاں طائر جہاں اڑنا چاہتا ہو اور طائر سر اسے روکے ہوئے ہو سمجھے کہ مصطفیٰ کیا کہہ رہے ہیں ہرگز یہ نہ سمجھنا کہ مصطفیٰ نے کہیں پر اخلاق کے خلاف بات کہی ہے یا غیظ و غضب کے تقاضے پورے کیے ہیں نہیں مصطفیٰ اس کی حقیقت باطنی کی طرف اشارہ کر رہے تھے وہ کتا تھا واقعا کتا تھا انسان کے بھیس میں ہر جانور ہوتا ہے چشم عارف پہچان لیتی ہے قتل کرنا علی کی فضیلت نہیں مجبوری تھی کسی کا قتل کرنا علی کی فضیلت نہیں مجبوری تھی جب کوئی نہیں گیا مجبوراً جانا پڑا
کے بعد دعا فرمائی, خدا کو گواہ فرمایا, علی کو بھیجا. علی یہ جملہ سن چکے ہیں, یہ ماحول ہے, جاتے ہیں ضربوں کی رد و بدل ہوتی ہے اور اس کے بعد علی فتح یاب ہوتے ہیں. پڑھنے کا دل تو چاہتا ہے, طاقت ساتھ نہیں دیتی. ابھی بہت محمود ہیں. بہت سے اسرار ہیں اسی ایک جنگ میں, اسی ایک روایت میں. لیکن تشریف لے جاتے ہیں, ضربوں کی رد بدل ہوتی ہے, وہ شخص زمین پر گرتا ہے. علی آگے بڑھتے ہیں اور وہ گستاخی کرتا ہے بر روایت مولانا روم. مولانا روم فرماتے ہیں کہ اس نے چہرے مبارک علی ابن ابی طالب پر گستاخی کی. امیر المومنین پیچھے ہٹ گئے. یہ پیچھے کیوں ہٹ گئے؟ اللہ کا لحاظ. بزرگ موجود ہوں, جوان کو غصہ آ جائے, جوان کچھ کرنا چاہتا ہے لیکن بزرگ کا لحاظ کر وہ ضبط کر لے, اسے کہتے ہیں لحاظ. شجاعت صرف جذبات کے اظہار کا نہیں, جذبات کو ضبط کرنے کا نام بھی شجاعت ہے. شجاعت کو ضبط کرنے کا نام بھی شجاعت ہے. بس چونکہ میری طاقت بھی ساتھ چھوڑ رہی ہے, ایک جملے میں آپ کی طبیعتیں منقلب ہوں گی. وہاں علی نے اللہ کا لحاظ کیا, اٹھی ہوئی تلوار روک لی. کربلا میں کس کس نے آقا حسین کا لحاظ کیا؟ خدا کی قسم کھا کے عرض کر رہا ہوں, میں دنیا میں کہیں بھی رہوں, آپ کے ملک کے مسلمانوں کے لیے اور آپ کے اس ملک کے عزاداروں کے لیے خاص دعا کرتا رہتا ہوں. ان جوانوں کے لیے جو عزاداروں کی حفاظت کرتے ہیں, یہ اسکاؤٹس میں کام کرنے والے بچے, یہ نظم و ضبط کو سنبھالنے والے بچے, یہ جوان, یہ خطبہ اور ذاکرین کی حفاظت کرنے والے بچے, یہ مومنین کی حفاظت کرنے والے بچے, یہ جو مجلس اعضا کی حرمت کو بچانے کے لیے اپنی جان ہتھیلی پہ لیے رہتے ہیں, اپنی جان ہتھیلی پہ لیے رہتے ہیں. گزشتہ برس پہلی محرم کو جب نشتر پاک کے قریب ہمارے دو نوجوان اسکاؤٹ شہید ہوئے تھے تو میں نے ممبر سے ہی جملہ کہا تھا. میرا بے اختیار دل چاہ رہا تھا کہ کاش ان کی جگہ میں ہوتا. حسین کی خدمت میں وہ انہوں نے جان دی ہے. آپ کے جذبات بہت قیمتی ہیں, آپ کا وجود بہت قیمتی ہے, آپ کے لہو کا ایک ایک قطرہ قیمتی ہے اور امانت ہے امام زمانہ کی. اس لیے اس کو عقل و ہوش کے ساتھ, شریعت کی پابندیوں کے ساتھ, فقہا اور علماء کی رہنمائی میں اپنی حفاظت کریں.
عزاداری کی حفاظت کریں، پروردگار آپ سب کو سلامت رکھے، جوش میں بے قابو نہ ہو جائیں، ہمیشہ ضبط سے کام لیں، اور ضبط کا درس اگر لینا ہو تو دو شخصیتوں کی مثال دو، سید سجاد، سید سجاد کی بہادری، سید سجاد کی شان، آج آپ کے سامنے وہ روایت ذکر کر دوں جو مجھ سے بہت پہلے آپ نے خطیب اہل بیت نادرۃ الزمن علامہ حافظ کفایت حسین سے سنی ہوگی کبھی، عام طور پہ یہ روایت بیان نہیں کی جاتی ہے، حافظ کفایت حسین صاحب قبلہ مرحوم یہ روایت پڑھا کرتے تھے اور آج میں اس کی طرف اشارہ کر رہا ہوں۔ شب عاشور جب آقا نے، امام حسین نے روز عاشور کے واقعات کی طرف اشارہ فرمایا تفصیل سے، اصحاب ایک دوسرے کی ہمت بڑھا رہے تھے، حوصلہ بڑھا رہے تھے، دیکھو کل عاشور ہے، کل داد شجاعت دینی ہے، بس تیزی سے عرض کر رہا ہوں، لوگوں نے ایک منظر دیکھا کہ کوئی جوان ہے جس کے سر پہ خود ہے، زرہ پہنے ہوئے ہیں، گھوڑے پر ہے، تشریف فرما، اور میدان کربلا میں اس طرف سے اس طرف گھوڑا دوڑا رہے ہیں، اور ان کے وجود سے ایک ہیبت ہے، ایک روح ہے، گھوڑوں کی ٹاپوں سے زمین لرز رہی ہے، فضا گونج رہی ہے، قریب جا کے دیکھا تو کوئی اور نہیں زین العابدین، معرفت ہونا کافی ہے، نام حسین پورا مرثیہ
کرنے کے لیے، اور اگر نام حسین کے ساتھ نام زینب آ جائے عالم کچھ اور ہوگا۔ صبح عاشور جب طلوع ہوئی تو واقعا عالم کچھ اور تھا، یہ بیٹا مریض تھا۔ اب یہ بیٹا مریض تھا، شدید تاپ، غشی کی کیفیت، ایسی غشی کی کیفیت کہ میدان میں جہاد کے لیے جانے کے لائق نہ رہے بظاہر، پھر بھی ہمت دیکھیے گا، حوصلہ دیکھیے گا۔ عصر عاشور جب سرکار سید الشہداء تنہا ہو گئے ہیں، تنہا، میں کیا بتاؤں اس وقت حسین کی شبیہ کیا تھی، سر سے پیر تک قبائے مبارک پر، کہیں اکبر کا لہو تھا، مبارک پر نہ دے اثر کا نہ ہو،
Come on.